अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम अज़ीज़ों और दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी हज़रात बख़ैर व आफ़ियत होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब के साथ खैर व आफ़ियत का मामला फ़रमाए, सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। मुहतरम दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने बंदों को हुक्म दिया है कि वह हलाल और सही और जायज़ तरीक़ों से माल कमाए, हराम तरीक़ों से, गलत तरीक़ों से और नाजायज़ तरीक़ों से माल न कमाए। जो माल हलाल से जो जिस्म परवरिश पाता है, उसकी तबीयत और उसका मिजाज अल्लाह की ताअत और इबादत पर आमदा होता है, तैयार होता है। और जो जिस्म हराम माल से परवरिश पाता है, तो फिर उसकी तबीयत, उसका मिजाज ये अल्लाह की ताअत पर और अल्लाह की इबादत पर तैयार नहीं होता, आमदा नहीं होता। इसलिए हर इंसान को हलाल कमाई की फ़िक्र करनी चाहिए। हदीस शरीफ में भी आता है कि जिस्म का जो हिस्सा ये हराम कमाई से परवरिश पाता है, वो जहन्नम के ज़्यादा मुस्तहिक है। इसलिए मेरे अजीज़ों और दोस्तों, हलाल कमाई की इंसान को फ़िक्र करनी चाहिए कि जो कारोबार, जो बिज़नेस, जो तिजारत में कर रहा हूँ, ये शरई एतबार से हलाल हैं या हराम हैं, जायज़ हैं या नाजायज़ हैं। तो इसकी फ़िक्र हर शख्स को, हर अहले ईमान को करनी चाहिए। मेरे अजीज़ों और दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम माल हराम के ताल्लुक से मसाइल को समझेंगे। यानी अगर किसी ने गलत तरीके से माल कमाया है, हराम तरीके से माल कमाया है, तो अब उसका क्या करना चाहिए। अब वो तौबा करना चाहता है, उसे नदामत हो रही है, शर्मिंदगी हो रही है, या फिर अगर किसी ने गलत तरीके से कमाया है लेकिन अब तक उसकी तौबा का इरादा नहीं हुआ, वो भी ये वीडियो देख लेने के बाद अपने इस गुनाह से तौबा कर ले और हलाल तरीके से माल कमाए। अब जो तौबा का तरीका है, अब वो तौबा ऐसे तो नहीं है कि सिर्फ मुंह में मारने से कबूल हो जाएंगी या सिर्फ तौबा तौबा करने से तौबा हो जाएंगी, हरगिज़ नहीं मेरे अजीज़ और दोस्तों। उसका एक तरीक़ा कार है, इंशाअल्लाह वो भी आज हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जो हराम तरीके से जो माल कमाया जाए, चाहे सूद और ब्याज के ज़रिए से कमाया हो, गसब यानी ज़बरदस्ती दूसरे का माल छीन कर कमाया हो, डाका जनी करके या चोरी करके, या फिर इसी तरह जुआ खेलकर या सट्टा खेलकर, या इसी तरह जो भी आजकल जो हराम खेल या हराम गेम हो रहे हैं दुनिया के अंदर, जैसे मोबाइल वगैरह के ऊपर ड्रीम 11 है, इसी तरह रमी सलकर हैं, इसी तरह MPL वगैरह, जितने भी हराम तरीके हैं, अगर किसी ने इन हराम तरीकों से माल कमाया है या अक़्द बातिल के ज़रिए से, ऐसे अक़्द के ज़रिए से जिसका शरीयत में एतबार नहीं है, जो असलन और वस्फ़न दोनों तरीक़ों से बातिल हैं, तो ऐसे अक़्द के ज़रिए से अगर किसी ने हराम माल कमाया है, तो इस हराम माल का हुक्म ये है कि उस हराम माल को उसके मालिक असली की तरफ लौटाना वाजिब होता है। यानी जिससे वो हराम माल लिया है, उसका जो असल मालिक है, उस माल को उसके पास वापस लौटा दिया जाए और अल्लाह से अपने गुनाह की माफ़ी मांगी जाए। और अगर उसका मालिक असली, उस हराम माल का जो असली मालिक है, वो हमें मालूम नहीं है या मालूम तो है लेकिन उस तक पहुंचना मुमकिन नहीं है, जैसे रमी सर्कल वगैरह पर किसी ने गेम खेलकर पैसे कमाए हैं, तो अब लाखों लोगों के पैसे लगे हुए होते हैं, अब किस किस को वो पैसे वापस करेगा। तो यहाँ पर मालिक हमें मालूम नहीं है। तो अब इसका तरीक़ा कार ये है कि अगर मालिक मालूम नहीं है, तो फिर उस हराम माल को गुरबा और फ़ुक़रा पर, गरीबों और फ़कीरों पर बग़ैर सवाब की नीयत से, वबाल के ज़ाइल होने की नीयत से उसको सदका कर दिया जाए। बग़ैर सवाब की नीयत से इसलिए कि ये हराम माल है और हराम माल से सदका दुरुस्त नहीं होता, और वबाल के ज़ाइल होने की नीयत इसलिए कि हराम माल जब अपने पास पड़ा रहेगा तो ये एक तरह से वबाल का सबब और ज़रिया है। इसलिए इस नीयत से उसको गरीबों में दे दे कि मुझसे इस हराम माल का वबाल ज़ाइल और ख़त्म हो जाए। तो मेरे अजीज़ों और दोस्तों, जिन लोगों के पास भी कस्बे हराम हैं, कस्बे खबीस हैं, माल हराम हैं, हराम तरीके से कमाया हुआ माल है, वो उस माल को उसके असली मालिक को वापस लौटा दे। किसी ने ब्याज, सूद वगैरह के ऊपर पैसे कमाए हैं, तो जिन लोगों से सूद और ब्याज वसूल किया है, उन लोगों को वो सूद और ब्याज का पैसा वापस लौटा दे। किसी ने किसी का माल ज़बरदस्ती छीन कर लिया है, तो उसको उसका माल वापस लौटा दे। किसी के यहाँ पर चोरी की है, तो उसको उसका चोरी का माल वापस लौटा दे। इसी तरह जो भी हराम तरीके से माल कमाया गया है, अव्वलन ये हुक्म है कि उसको उसके असली मालिक तक लौटा दिया जाए। और अगर उसके असली मालिक तक लौटाना मुमकिन न हो, या तो मालिक ही मालूम नहीं है या मालूम तो हो लेकिन उस तक पहुँचना मुमकिन नहीं है, तो ऐसी सूरत में गरीबों और फ़कीरों पर बग़ैर सवाब की नीयत से, वबाल के ज़ाइल होने की नीयत से
اس مال کو صدقہ کر دیا جائے۔ تو یہ اس صورت کو آپ اچھے سے سمجھ لیں۔ اور ایک مسئلے کو سمجھ لیجئے، اگر کسی کو وراثت میں حرام مال ملا ہے، خود نے نہیں کمایا لیکن وراثت میں اگر کسی کو حرام مال ملا ہے، جیسے کسی کے باپ کا انتقال ہو گیا یا پھر اور کوئی ایسا آدمی جس کی وراثت اس کو مل رہی ہے، اس نے حرام طریقے سے مال کمایا ہوا تھا، وہ جو ترکہ ہیں، جو وراثت کا مال ہے، وہ حرام طریقوں سے کمایا ہوا ہے، تو اس کا بھی یہ حکم ہے کہ اگر اس کا اصلی مالک معلوم ہو تو اس کو اس کے مالک اور مالک کے پاس واپس لوٹا دیا جائے، اس کو واپس کر دیا جائے۔ اور اگر اصلی مالک معلوم نہ ہو یا پھر معلوم تو ہو لیکن اس تک پہنچنا ممکن نہ ہو، تو پھر غریبوں اور فقیروں پر بغیر ثواب کی نیت سے، وبال کے زائل ہونے کی نیت سے اس مال کو صدقہ کر دیا جائے۔ اور اگر کسی کو وراثت میں حرام مال ملا اور اس نے اس مال کو تجارت اور کاروبار میں لگا کر کوئی حلال اور جائز طریقے سے تجارت شروع کی، دیکھیے یہاں پر رأس المال جو ہیں، اصل جو مدل ہیں وہ حرام مال تھا، لیکن اس نے اس کے ذریعے سے تجارت، بزنس، کاروبار، دکان وغیرہ شروع کر دی۔ اب جیسے کسی نے 1 لاکھ کی وراثت کا جو حرام مال تھا اس سے اپنا بزنس شروع کیا، اب وہ بزنس ہو چکا ہے 10 لاکھ کا، اب یہ شخص توبہ کرنا چاہتا ہے، تو کیا اب اس کے لیے 10 لاکھ کا پورا مال صدقہ کرنا ضروری ہے؟ نہیں، بلکہ جتنا مال اس نے، جو حرام مال جتنا شروع میں اس نے بزنس میں لگایا تھا، اس کے بقدر مال اگر وہ اس کے مالک اصلی کو اگر مالک معلوم ہے تو واپس لوٹا دیتا ہے، یا اور اگر مالک معلوم نہیں ہے تو پھر غریبوں اور فقیروں پر وہ صدقہ کر دیتا ہے، تو پھر اس کے اوپر سے وبال ختم ہو جائے گا، پھر وہ اللہ رب العزت سے معافی بھی مانگ لے، تو اس کے لیے پورا 10 لاکھ کا مال صدقہ کرنا ضروری نہیں ہے، بلکہ شروع میں جتنے مال سے اس نے حرام مال سے بزنس شروع کیا تھا اس کے بقدر مال کیا کر دے، صدقہ کر دے۔ اب ایک مسئلہ یہ بھی سمجھ لیجیے کہ اگر کسی کے گھر میں ایسا ہے کہ مرد جو ہیں، جو ذمہ دار قسم کا مرد ہیں، وہ حرام مال کما رہا ہے، جیسے کسی کا شوہر ہے یا کسی کا بیٹا ہے، وہ حرام طریقے سے مال کما کر اپنے گھر والوں کی پرورش کر رہا ہے، اب وہ تو بے دین ہیں لیکن گھر والے دیندار ہیں، اب یہ اس حرام مال سے بچنا چاہ رہے ہیں، تو اب یہ کیا کرے؟ تو اگر ان لوگوں کے پاس یعنی بیوی کے پاس یا ماں کے پاس اگر اپنا کوئی حلال مال موجود ہے تو اس حلال مال سے ہی اپنا خرچ نکالیں، اسی کو خرچ کریں۔ اور اگر حلال مال نہیں ہے، اور عموماً ایسا ہوتا ہے کہ اب شوہر حرام طریقے سے مال کما رہا ہے، بیوی بیچاری دیندار ہیں، وہ اس مال کو استعمال نہیں کرنا چاہ رہی ہیں، تو وہ پریشان ہے کہ میں حرام طریقے سے کمایا ہوں مال کیسے استعمال کروں، میرا شوہر تو حرام طریقے سے مال کماتا ہے۔ تو یاد رکھیے کہ ایسی بیوی جس کا شوہر حرام مال کماتا ہو، یا ایسی ماں جس کا بیٹا حرام مال کماتا ہو اور ان کے پاس اس کے علاوہ اور کوئی کمائی کا ذریعہ نہ ہو اور کوئی حلال کمائی نہ ہو، تو ایسی صورت میں علماء نے، فقہا نے ایسی بیوی کو، ایسی ماں کو اس حرام مال میں سے بقدر ضرورت استعمال کرنے کی گنجائش دی ہے کہ وہ اس حرام مال سے بقدر ضرورت استعمال کر سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے ایک مسئلہ یہ بھی سمجھ لیجئے کہ اگر کسی شخص کی تعلیم اور ایجوکیشن اگر حرام مال سے ہوئی ہیں، جیسے آج کل اونچی تعلیم کسی کو حاصل کرنی ہے، بڑی ڈگری پانی ہے، ڈاکٹر یا انجینئر یا وکیل بننا ہے تو لاکھوں روپے لگتے ہیں، اب اس نے حرام طریقے سے مال کما کر اس نے کیا کیا، اپنی ایجوکیشن کو پورا کیا، اپنی تعلیم کو پورا کیا، لیکن اب وہ ایجوکیشن مکمل ہونے کے بعد حلال طریقے سے اور جائز طریقے سے ملازمت کر رہا ہے، تو کیا اس ملازمت سے جو وہ سیلری اس کو مل رہی ہے، جو پیمنٹ اس کو مل رہا ہے، کیا یہ بھی حرام ہوگا؟ تو یاد رکھیں کہ حرام مال سے اگر اس نے ایجوکیشن اور تعلیم حاصل کی ہے، لیکن تعلیم مکمل ہونے کے بعد اب اگر وہ کوئی جائز نوکری، جائز ملازمت کرتا ہے اور اس کی وہ سیلری لیتا ہے، تو سیلری اس کے لیے حرام نہیں ہوں گی بلکہ وہ سیلری اس کے لیے حلال ہی ہوں گی، لیکن پھر اس کی ذمہ داری ہے کہ جتنا حرام مال اس نے اپنی تعلیم اور ایجوکیشن میں استعمال کیا ہے اس کے بقدر وہ مال کیا کرے، غربا اور فقراء پر تقسیم کر دے، اس کے لیے اس طرح سے اگر وہ کر دیں گا، اللہ سے معافی مانگ لیں گا تو اس کا وبال بھی انشاءاللہ ختم ہو جائے گا۔ تو یہ جو حرام مال سے متعلق یہ ضروری مسائل تھے میں نے آپ کے سامنے بیان کیے، یہ تمام مسائل دراصل ابھی اسلامک فقہ اکیڈمی انڈیا کا 32واں سیمینار تمل ناڈو کے اندر منعقد ہوا تھا۔ اسلامک فقہ اکیڈمی انڈیا یہ انڈیا کے جید علماء کی ایک کمیٹی ہے جس میں نئے نئے پیش آمدہ مسائل کے اوپر علماء بیٹھ کر غور و خوض کرتے ہیں، اور ایک تاریخ متعین ہوتی ہے جس میں سیمینار منعقد کیا جاتا ہے، اس سیمینار سے پہلے مسائل ان علماء کو دیے جاتے ہیں، وہ اس کے اوپر اپنی
تحقیق اور ریسرچ کرتے ہیں قرآن و حدیث کی روشنی میں، پھر اس سیمینار کے اندر وہ اپنے ریسرچ اور اپنے مقالات پیش کرتے ہیں، اور پھر علماء کے اتفاق رائے سے جو تجاویز پاس ہوتی ہیں اس کو امت کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ تو یہ جتنے مسائل حرام مال کے تعلق سے میں نے بیان کیے، یہ اسلامک فقہ اکیڈمی انڈیا کا جو 32واں سیمینار جو ابھی 19-20 نومبر کو منعقد ہوا ہے تمل ناڈو کے اندر، اس میں یہ تجاویز پاس کی گئی ہیں۔ تو آپ ان مسائل کو اچھے سے سمجھیں اور اپنے دیگر بھائی بہنوں کے ساتھ بھی شریعت مطہرہ کے ان مسائل کو شیئر کیجیے تاکہ دوسروں کا بھی فائدہ ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔